معزز خواتین و حضرات، ہماری پرواز کراچی روانگی کے لیے تیار ہے، برائے مہربانی آپ سب اپنے فون بند کر دیجیے، شکریہ. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آور فلائٹ از ناؤ ریڈی فور ڈیپارچر فار کراچی، پلیز سوئچ آف یور موبائل فونز، تھینک یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون، صدق اللہ العظیم. السلام علیکم خواتین و حضرات، پاکستان انٹرنیشنل ایئرلائنس کی جانب سے کپتان طارق عالم اور ان کا عملہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم 4,900 میٹرز کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے انشاءاللہ 1:20 میں کراچی پہنچیں گے. اسراہ کرم اس بات کا اطمینان کر لیں کہ آپ اپنا دستی سامان نشست کے بالائے خانے میں حفاظت سے رکھ چکے ہیں. پی آئی کی تمام پروازوں پر تمباکو نوشی کی اجازت نہیں ہے. ہمیں امید ہے کہ آپ کا سفر خوشگوار گزرے گا، شکریہ. السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آن بہاف آف پاکستان انٹرنیشنل ایئرلائنز، کیپٹن طارق عالم اینڈ ہز کرو، ویلکم یو آن بورڈ. وی شوڈ بی فلائنگ ایٹ این آلٹیٹیوڈ آف 4,900 میٹرز اینڈ فلائنگ ٹائم ٹو کراچی ول بی 1 hour and 20 minutes. Please ensure that your baggage is placed properly in the overhead compartment. Smoking is prohibited on all PIA flights. We wish you a pleasant flight. Thank you. معزز خواتین و حضرات، توجہ فرمائیے، حفاظتی ہدایات اور اپنے مظاہرے کے دوران آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے. آپ سے گزارش ہے کہ دوران پرواز حفاظتی بند باندھے رکھیں، کیونکہ پرواز غیر متوقع کے طور پر ناہموار ہو سکتی ہے. حفاظتی بند باندھنے کے لیے بکل کا چپٹا حصہ بکل کے اندر ڈال کر پیٹی کس لیں، کھولنے کے لیے بکل کے اوپر کا حصہ اٹھا لیں. برائے مہربانی نشست کی جیب میں رکھے ہوئے حفاظتی اقدامات کے گارڈ کو غور سے پڑھ لیجیے، اور یہ بھی دیکھ لیں کہ ہنگامی حالات میں جہاز سے باہر نکلنے کے راستے کہاں واقع ہیں. ٹیک آف اور لینڈنگ سے قبل کھڑکی کے پردے کھول دیجیے. آپ کی توجہ کا شکریہ. Stations for takeoff. Thank you.
should soon be landing at Jinnah International Airport, Karachi. While there's a fogging, please take all your personal belongings with you. Kindly fasten your seatbelt, bring seatbacks to an upright position, fold back your meal table, and keep your window shutters open. Thank you. Decision for landing. Take your positions.